السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجھے نعت پاک کے لیے حکم دیا ہے، مجھے شرمندگی ہو رہی ہے کہ ابھی چند منٹ قبل دو تین طلبہ نے ماشاء اللہ بہت بہترین انداز سے نعت شریف پڑھی. میرے دل میں مسرت ہوئی کہ ماشاء اللہ اتنے بہترین انداز میں نعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے تھے طلبہ. تو اب مجھے شرمندگی ہو رہی ہے کہ اتنی بہترین آواز اور اتنی بہترین نعتوں کے بعد میں اپنی آواز کی آواز نعت النبی پیش کروں. میں دو تین اشعار حضرات کے سامنے نعت پاک کے پیش کر رہا ہوں. میں جو یوں مدینے جاتا تو کچھ اور بات ہوتی، میں جو یوں مدینے جاتا میں جو تیری یاد میں تڑپتا
तेरा गम मगर रुलाता तुमको छोर बात होती मैं जो यूं मदीन जाता।